अब तक जो ऑपरेशन हुआ है उसके ऊपर अफवाज पाकिस्तान, आर्मी, एयरफोर्स, नेवी ये काबिल तहसीन है उन तमाम कोशिशों के लिए और कामयाबियों के लिए जो कि अभी तक हुई हैं। आर्मी चीफ की तरफ से फ़ौज के साथ मिलकर जो बाकी इदारे काम कर रहे हैं, सिविल आर्म फोर्सेस हैं, पाकिस्तान रेंजर्स पंजाब और सिंध, फ्रंटियर कोर केपी बलूचिस्तान, पुलिस, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज, सीटीडी और बिलखुसूस अवाम, जिन्होंने सब ने मिलकर इस ऑपरेशन को कामयाबी की तरफ गामजन किया है। ये ऑपरेशन जो है इससे पहले जो ऑपरेशन हुए थे, मैंने मुख्तलिफ चैनल्स पे बात करते हुए बताया कि रद्दुल फसाद जो है बाकी ऑपरेशन से किस तरह मुख्तलिफ है। एक तो जैसा कि आप इसका नाम देखते हैं कि ये एक कमिटमेंट है, ये एक इरादा है कि हमने मिनासिल कौम इस फसाद को रद्द करना है। तो रद्दुल फसाद जो है मुल्क से फसाद को ख़त्म करने का एक अहद है जिसमें हम सब शामिल हैं। इससे पहले जो ऑपरेशन हुए थे जो कि 2008 से बाजोर से शुरू हुए, मुख्तलिफ एजेंसी से होते हुए ज़रब अज़ब के तहत नॉर्थ वज़ीरिस्तान और खैबर में ख़त्म हुए, वो तमाम ऑपरेशन जो थे वो लार्ज स्केल मिलिट्री ऑपरेशन थे जिनमें जो फोकस था वो इलाके को क्लियर करना था। तो आपने देखा होगा कि उसमें आर्मी भी जो है और बाकी जो फोर्सेस हैं वो बड़ी तादाद में गए, उस इलाके को उन्होंने क्लियर किया। जहाँ ज़रूरत पड़ी पाकिस्तान एयरफोर्स में वहाँ पे टारगेट भी लिए। तो वो एक एनवायरनमेंट थी जिसमें ऑपरेशन आपको फिजिकली होता हुआ बहुत ज़्यादा नज़र आता था। लेकिन जब आपने वो तमाम इलाके क्लियर कर लिए, पूरे मुल्क में कोई ऐसा इलाका नहीं रहा जिस पे दहशत गर्दों का होल्ड हो सकता था। तो रद्दुल फसाद उन तमाम ऑपरेशंस की जो कामयाबियाँ थी उसको कंसोलिडेट करने के लिए प्लान किया गया। अब रद्दुल फसाद के दो बेसिक इलाके हैं, एक है काइनेटिक प्रोंग है और दूसरा जो है वो नॉन काइनेटिक प्रोंग है। जो काइनेटिक प्रोंग है उसमें जो बाकी मानदा इनकी पॉकेट्स हो सकती हैं पूरे मुल्क में, मतलब उस तरीके से इनकी हाइड आउट्स जो थी जैसे कि नॉर्थ वज़ीरिस्तान में थी या फाटा में कहीं और थी, उस तरीके से तो नहीं हो सकती, लेकिन इनके फैसिलिटेटर्स, इनके बैटर्स जो कि मुल्क के किसी भी हिस्से में मौजूद हो सकते हैं, उनको इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस के ज़रिए उनको ख़त्म करना है। फिर उनकी और जो सरहद के पार इनकी लीडरशिप बैठी है या जो मुल्क दुश्मन नासिर बैठे हैं, उनके साथ इनकी जो कनेक्टिविटी है उसको ब्रेक करना है। तो ये ऑपरेशंस जो हैं जो कि इंटेलिजेंस की बुनियाद पे होते हैं, तो उस तरीके से लार्ज स्केल आपकी विजिबिलिटी शायद ना हो, लेकिन उसके इफेक्ट्स जो हैं वो आपको ज़रूर नज़र आएंगे और मैं आपको उससे आज आगाही दूंगा। उसके अलावा काइनेटिक प्रोंग में हमने कहा था कि हम मुल्क भर से जो गैर कानूनी हथियार हैं उनका सफाया करेंगे, वो भी मैं आपको बताऊंगा। एक्सप्लोसिव कंट्रोल करने की बातचीत की गई थी और वेस्टर्न जोन को जो कि फाटा केपी है उसका जो बॉर्डर है उसको स्टेबलाइज करने की बातचीत की गई थी। इसके ऊपर मैं आपसे बातचीत करूंगा। नॉन काइनेटिक डोमेन में बहुत सारे काम जो हैं वो इसमें तरतीब दिए गए कि हम करेंगे और नेशनल एक्शन प्लान की जिक्र किया था कि इसका जो हॉलमार्क होगा वो नेशनल एक्शन प्लान के ज़रिए जो काम होने थे उसमें सपोर्ट रोल अदा करेंगे। पाकिस्तान को बने हुए माशाल्लाह 70 साल हो गए, तो अदारे वक्त के साथ साथ मजबूत होते हैं, सिस्टम वक्त के साथ साथ मजबूत होते हैं, लेकिन अगर उस सिस्टम में कहीं कोई झोल हो और उसका फ़ायदा उठा के कोई गलत काम कर सकता था, तो जो गलत काम है उनको ठीक करना, उसको एहतसाब करना वो एक अलग बात है, वो ज़रूरी है, लेकिन उस सिस्टम को ठीक करना शायद उतना ही और उससे ज़्यादा ज़रूरी है। उस सिलसिले में जो रिफॉर्म्स होने हैं वो भी नेशनल एक्शन प्लान के तहत और रद्दुल फसाद के तहत इसका हिस्सा है। उसमें जो 4 रिफॉर्म्स जो कि आइडेंटिफाई किए गए थे वो मदरसा और जो एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है उनके रिफॉर्म्स हैं, जुडिशल रिफॉर्म्स हैं, पुलिस रिफॉर्म्स हैं और फाटा रिफॉर्म्स हैं। तो पॉलिसी की डोमेन में ये जो रिफॉर्म्स हैं इसमें पाकिस्तान आर्म्ड फोर्सेस का मशवरे का रोल हो, तजवीज़ का रोल हो, उसमें जो भी हमारा किरदार है वो भी रद्दुल फसाद के तहत उसमें किया जाएगा। अभी मैं आपसे शेयर करूंगा कि रद्दुल फसाद के तहत जो काइनेटिक प्रोंग में ऑपरेशन हुए हैं उनका क्या स्टेटस है। 22 फरवरी को हमने रद्दुल फसाद शुरू किया। इसमें अभी तक पूरे पाकिस्तान में 15 मेजर ऑपरेशंस किए गए हैं। इसके अलावा 4535 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस किए गए हैं मुल्क भर में। 723 ज्वाइंट चेक पोस्ट आर्मी, पुलिस
اور دوسرے جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں ان کے ساتھ مل کر 723 جوائنٹ چیک پوسٹ جو ہیں وہ لگائی گئیں. ان آپریشنز کے دوران ملک بھر سے 4510 مشتبہ افراد کو گرفتار کیا گیا. اب جب یہ گرفتاری ہو جاتی ہے اس کے بعد تفتیش ہوتی ہے. تفتیش کے بعد اگر کوئی ایسا فرد ہو جس کا کہ تعلق نہیں ہوتا جرم کے ساتھ تو ان کو رہا بھی کیا جاتا ہے, اور جن پہ شک مضبوط ہو یا ان کے خلاف ثبوت ہوں تو وہ پھر ایک چین ہے اس کے اندر وہ کارروائی جاری رہتی ہے. اسی دوران جو ان رجسٹرڈ افغانس پاکستان میں تھے 1859 ان رجسٹرڈ افغان جو ہیں ان کو بھی گرفتار کیا گیا. پورے ملک سے 4083 ویپنز جو ہیں, جو ہم نے کہا کہ غیر قانونی ہتھیاروں کو ہم جمع کریں گے, تو پورے ملک سے 4083 ہتھیار جو ہیں وہ بھی جمع کیے گئے. آگے جا کے جب میں فاٹا میں کچھ آپریشنز کی بات کروں گا بلوچستان میں, تو وہ جو ہتھیار برآمد ہوئے ہیں, ایکسپلوسو برآمد ہوئے ہیں, وہ اس کے علاوہ ہیں. ایمونیشن 6,22,191 مختلف قسم کا جو ایمونیشن ہے وہ ملک بھر سے رد الفساد کے تحت جاری آپریشنز میں ریکور کیا گیا. اس دوران جو سرنڈر کرنے والے فراری ہیں جیسے بلوچستان میں, پورے ملک میں 558 افراد نے خود کو قانون کے حوالے کیا. آپریشنز کے دوران جہاں ایکسچینج آف فائر ہوا, ابھی تک 108 ٹیررسٹ جو ہیں رد الفساد کے تحت مارے جا چکے ہیں. ابھی میں پنجاب کی بات کروں گا. پنجاب میں 2 میجر آپریشن ہوئے, 2692 آئی بی اوز کیے, 625 جوائنٹ چیک پوسٹ لگائی گئیں, 3139 یہ فگر آپ کو ایشو کریں گے ہم ساتھ جی. 3139 گرفتاریاں ہوئیں, 345 ان رجسٹرڈ افغانس گرفتار ہوئے, 1088 ویپنز اور 1,21,000 ایمونیشن قبضے میں لیا گیا. سندھ کی بات کریں تو 1 میجر آپریشن, 335 آئی بی اوز, 21 جوائنٹ چیک پوسٹ, 157 گرفتاریاں, 620 ان رجسٹرڈ افغان ریفیوجیز, 165 ویپنز اور 8,324 ایمونیشن برآمد کیا گیا. بلوچستان میں 4 میجر آپریشنز, 261 آئی بی اوز, 13 جوائنٹ چیک پوسٹ, 283 اپریہنشنز, 692 ان رجسٹرڈ افغانس, 1231 ویپنز, 10,402 ایمونیشن اور 487 جو ہیں وہ سرنڈر کیے گئے ہیں. اور یہ جو سرنڈر بلوچستان میں ہوئے ہیں یہ پچھلے تمام عرصہ کی جو سرنڈرز ہوئے ہیں ان سے زیادہ ہیں. فاٹا کے پی میں 8 میجر آپریشنز, 1247 آئی بی اوز, 64 جوائنٹ چیک پوسٹ, 931 اپریہنشنز, 202 ان رجسٹرڈ افغان ریفیوجیز, 1599 ویپنز اور تقریباً 5 لاکھ کے قریب ایمونیشن جو ہے وہ برآمد کیا گیا. ابھی میں آپ سے چند میجر آپریشن جو ہیں اس کے بارے میں بات چیت کروں گا. سب سے پہلے پنجاب میں, اور پچھلے چند دنوں سے میڈیا پہ بات ہو رہی ہوگی, حیدرآباد سے جو ایک لڑکی جو تھی وہ مسنگ ہو گئی, پھر اس کا فیس بک پہ پیغام آیا کہ میں جو ہے وہ داعش کے ساتھ جوائن کر گئی ہوں, اور وہ پیغام آیا. اس کے والدین نے آرمی چیف سے ایک اپیل کی کہ ہماری بچی کو بازیاب کرایا جائے اور جو قصوروار ہیں ان کے ساتھ ڈیل کیا جائے. تو آرمی چیف نے ڈی جی ایم آئی کو خاص ہدایت دی کہ یہ جو بچی ہے ہماری اپنی بچی ہے, قوم کی بچی ہے, اس کو دریافت کرنا اور اس کو واپس لے کے آنا ہماری ذمہ داری ہے. ایم آئی نے اس پہ بہت کام کیا, اور پچھلے دنوں 14 اپریل کو جب لاہور میں آپریشن ہوا تو ہم نے اس کو بازیاب کرایا. ابھی میں آپ کو اس کی گفتگو سناؤں گا کہ اس نے گرفتاری کے بعد کیا پیغام دیا. میں حیدرآباد سے تعلق رکھتی ہوں. میرے فادر کا نام عبد الجبار ہے جو کہ سندھ یونیورسٹی میں پروفیسر ہے. میں خود جو ہے وہ لیاقت میڈیکل یونیورسٹی کی 2nd ایئر کی MBBS کی طالبہ ہوں. اس بات سے میں واضح کرتی چلوں کہ مجھے کسی نے اغوا نہیں کیا, میں خود اپنی مرضی سے لاہور کے لیے روانہ ہوئی تھی. علی کی شروع سے ہی دہشت گردانہ کارروائیوں میں
मनसूबा बंदी थी, जैसे कि खुदकुश हमला करना और जो है इंटेलिजेंस एहलकारों को अगवा करना। उसके साथ अबू फौजी नाम का लड़का था, उसके साथ इन कार्रवाइयों में मुलविस था। इन कार्रवाइयों के लिए 1 अप्रैल को तंजीम ने ये सामान मुहैया किया था और इस सामान में 2 जैकेट्स और 4 हैंड ग्रेनेड्स और कुछ गोलियां थी। इन जैकेट्स का इस्तेमाल जो यूज़ था वो ईस्टर के दिन किसी चर्च में करना था, बतौर खुदकुश मुझे इस्तेमाल किया जाना था। लेकिन उससे पहले ही 14 अप्रैल की रात को ही सिक्योरिटी फोर्सेस ने हमारे घर पर रेड किया और मैं हैदराबाद से ताल्लुक़ रखती। जी थैंक यू। ये वीडियो आपको दिखाने का एक मकसद है और आपके तवसत से मैं कौम को भी ये पैगाम देना चाहूँगा कि बच्चे हमारे बच्चे हैं। जो यूथ बल्ज है ये हमारी एक ताकत है, हमेशा ये बात करते हैं। जब इन टेररिस्ट का टारगेट हमारी यूथ हो जाएगी तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि इसका क्या असर पाकिस्तान पे हो सकता है। ये हम सब की मुश्तरका ज़िम्मेदारी है कि अपने बच्चों के ऊपर इस ख्याल से नज़र रखें कि वो उनकी क्या मसरूफियात हैं। बच्चे हमारी कौम की मिल्कियत हैं, इनका ख्याल करना हमारी ज़िम्मेदारी है। इसको हमने उनके चंगल से छुड़ाया है और इंशाल्लाह इसको रिहेबिलिटेट करेंगे और हम ख्वाहिश करेंगे कि जो हमारी यूथ है वो इस किस्म की जो हरकत हैं इस पर नज़र रखें और दुश्मन के डिज़ाइन के अंदर मत फंसें। इसके बाद अगला ऑपरेशन जो है वो डीजी खान से मुतल्लिक है। डीजी खान ने 14 अप्रैल को पंजाब रेंजर्स ने पुलिस और सीटीडी के साथ मिलकर एक ऑपरेशन किया। वहाँ पे मुकाबले के दौरान 10 टेररिस्ट जो हैं वो मारे गए थे। इनमें से जो टेररिस्ट थे उन्होंने उस इलाके में ऐलान किया था कि जब सेंसस के लिए फ़ौज आएगी तो ये उनके साथ तावन नहीं करेंगे और तावन करेंगे तो हम अपना एक्शन करेंगे। इस इत्तला के ऊपर जो एक्शन हुआ उसमें 10 टेररिस्ट मारे गए। उनमें से 2 जो हैं उनका ताल्लुक लश्कर जंगवी के साथ था, जिन्होंने बाद में टीटीपी ज्वाइन की और इस ऑपरेशन में हमारे 2 जवान जो है वो शहीद भी हुए। अगला ऑपरेशन बलूचिस्तान में चमन के इलाके में था। इंटेलिजेंस थी कि एक गाड़ी जो है अफ़गानिस्तान से तैयार होकर व्हीकल बोर्न आईडी जो है वो इस्तेमाल होगी। जो फोर्सेस थी उन्होंने इस इत्तला पे एक्शन किया और जिसकी तस्वीरें आप टीवी पे देख रहे हैं, 120 केजीज एक्सप्लोसिव इस गाड़ी में मौजूद था और इसको कोयटा में तखरीबकारी के लिए इस्तेमाल किया जाना था। ये दिखाने का मकसद आपको ये है कि जो आईबीएस होते हैं अगर वो कामयाब होते हैं तो किस किस्म की तबाही से जो है मुल्क को बचाया जा रहा है। और ये गाड़ी जो है उसकी एक मिसाल है कि अगर वो अपने इस इरादे में कामयाब हो जाते तो कोयटा में जो माशाल्लाह बहुत सारे अरसे से कोई वाक़या नहीं हुआ तो वो ये वाक़या करने में कामयाब हो जाते। इसी तरीके से लोरालाई में 15 अप्रैल को एफसी बलूचिस्तान ने एक आईबीओ कंडक्ट किया जिसमें बहुत सारी बारूदी सुरंगें और प्रिपेयर्ड जो है वो एक्सप्लोसिव वो बरामद किया। फाटा में 16 अप्रैल को 2 मेजर ऑपरेशन किए गए जिसमें औरंगज़ई और कुरम एजेंसी से एक बहुत बड़ी जो तादाद है वेपन्स, एमुनिशन और एक्सप्लोसिव की वो बरामद की गई। उसकी भी आप तस्वीर जो हैं वो टीवी पे देख रहे हैं। इसी तरीके से सिंध में जो ऑपरेशंस हैं वो जारी हैं। कराची में जो ऑपरेशंस हैं उसकी नोयत थोड़ी सी डिफरेंट है। हल्की सी ये फीलिंग कहीं हो रही थी कि शायद कराची में ऑपरेशन जो है वो स्लो हो गए हैं या उनका, तो आपको डाटा हम इसके बाद दे रहे हैं। आप देखेंगे कि पिछले हर आने वाला साल जो है पिछले साल से क्राइम के रेट में भी, टारगेट किलिंग में भी बहुत हद तक कमी हुई है। उसमें ऑपरेशन जो हैं उसी स्पीड से जारी हैं और उसके इफेक्ट्स भी जो हैं वो बेहतरीन चल रहे हैं। अगला कार्डिनल जो रद्दुल फसाद का था वो वेस्टर्न बॉर्डर को स्टेबलाइज करना था और उसमें इम्प्रूवमेंट लेके आना था। फाटा के इलाके में बहुत थोड़ा सा इलाका जो है वो राजगाल में, खैबर एजेंसी में और नॉर्थ वजिस्तान में शवाल का एक आखिरी रिज जो है वो क्लियर करना बाकी है। वो जैसे ये मौसम ठीक होगा तो इंशाल्लाह वो ऑपरेशन भी होगा। बॉर्डर को मजबूत करने के लिए पाकिस्तान आर्मी ने एफसी के साथ रखते हुए नए फोर्ट्स और चेक पोस्ट जो हैं बॉर्डर के साथ
बनाना शुरू की हैं। इसमें 338 फोर्ट्स और जो पोस्ट हैं वो पाकिस्तान अफगानिस्तान बॉर्डर के साथ 2019 तक बनने हैं। उसमें से 42 जो हैं अब तक बन चुके हैं, जबकि 63 के ऊपर काम हो रहा है। इस वक्त स्क्रीन पे आप जो देख रहे हैं ये वो नए फोर्ट्स हैं जो कि FCKP के लिए बॉर्डर के साथ साथ बनाए जा रहे हैं। इसका दूसरा पहलू जो बॉर्डर के ऊपर फेंसिंग करने का है। जैसा कि आपको मालूम है कि पाकिस्तान अफगानिस्तान का जो बॉर्डर है वो 2611 किलोमीटर का बॉर्डर है। उसमें से 744 किलोमीटर जो है खैबर पख्तूनख्वा का जो बॉर्डर है उसको हम फेंसिंग कर रहे हैं। उसमें फ़ेज़ 1 में बाजोड़ और मोहम्मद का जो इलाका है वो ज़्यादा सेंसिटिव है क्रॉस बॉर्डर मूवमेंट के लिए। फ़ेज़ 1 में 100 किलोमीटर का जो इलाका है उसको हम फेंस करेंगे, जिस पे काम शुरू हो चुका है। और इसी तरह फ़ेज़ 2 और फ़ेज़ 3 में ये फेंसिंग करते हुए हम पहले KP के बॉर्डर जो पाक अफगान बॉर्डर है उस पर फेंसिंग करेंगे और फिर बलोचिस्तान के साथ जो है उसके साथ भी फेंसिंग करेंगे। ये जो कोशिश है फ़ौज की ये सिर्फ ऑपरेशंस तक महदूद नहीं है। आल्दो मीडिया के साथ पहले भी बड़ी दफ़ा बातचीत हो चुकी है कि जैसे जैसे ऑपरेशंस मुकम्मल होते गए पाकिस्तान फ़ौज ने बाकी इदारों के साथ मिलकर फाटा में बिलखुसूस और मुल्क के बाकी हिस्सों में डेवलपमेंट का बहुत काम किया है। इसमें बहुत सारे स्कूल कॉलेज ने बनाए गए, हॉस्पिटल्स बनाए गए, वाटर सप्लाई स्कीम्स बनाई गई, जिससे जो वहाँ के लोग हैं उनकी माशी सूरत हाल में भी बेहतरी हो और अमन अमा की सूरत हाल वो भी बेहतर हो। उसमें जो ख़ास बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो फाटा और बलूचिस्तान के बच्चे हैं उनको तालीम की सहूलत स्कूल बनाने के अलावा जो दी जा रही है, मुल्क भर के जो APS हैं उसमें फाटा के तकरीबन 1200 बच्चे जो हैं पढ़ रहे हैं। 1195 बच्चे सिर्फ फाटा के जो पाकिस्तान के APSs हैं उसमें पढ़ रहे हैं। इसी तरीके से बलूचिस्तान के 545 जो बच्चे हैं APS में पढ़ रहे हैं। इनके अलावा चमालंग स्टूडेंट्स के लिए पाकिस्तान आर्मी की यूनिट्स में स्पेशल हॉस्टल बनाए गए और उसमें 4375 बच्चे पाकिस्तान आर्मी के ज़ेर इंतज़ाम हॉस्टल में रहते हैं। उनके रहने का खाने का तमाम बंदोबस्त पाकिस्तान आर्मी के अंडर है और उनको भी तालीम दी जा रही है। स्वात की बात करें तो स्वात में आपको पता है कि जो टारगेट था दहशतगर्दों का वो तालीम थी। स्वात में APS स्वात ने 23 मार्च से काम शुरू कर दिया है। 700 से ज़ायद बच्चे इस वक्त APS स्वात में तालीम हासिल कर रहे हैं और वो एक स्टेट ऑफ द आर्ट APS वहाँ पे बनाया गया है। इस वक्त फाटा से जो बच्चे हमने पिक किए, पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी में सिर्फ फाटा के 82 कैडेट्स हैं जो कि ट्रेनिंग हासिल कर रहे हैं। बलूचिस्तान से इन कैडेट्स की तादाद 223 है और पिछले 4 साल में सिर्फ बलूचिस्तान के 416 कैडेट्स जो हैं वो PMA ट्रेनिंग के लिए भेजे गए। इसी के तनाज़ुर में बलूचिस्तान से पिछले चंद साल में 54 जो बच्चे थे उन्होंने कमीशन हासिल किया और इस वक्त पाकिस्तान आर्मी में वो एक ऑफिसर की जिम्मेदारियां अंजाम दे रहे हैं। फाटा से 24 और गिलगित बल्तिस्तान से 23 कैडेट्स ने कमीशन हासिल करके पाकिस्तान फ़ौज में जो है वो खिदमत देनी शुरू की है। कमिंग ओवर टू LOC, LOC के ऊपर सिचुएशन का आपको पता है कि पिछले चंद अरसा से जो सीज़ फायर वायलेशन है उसमें इजाफा हुआ है और उसकी बुनियादी वजह यह है कि जो पॉलिटिकल मूवमेंट मकबूजा कश्मीर में चल रही है, इंडिया उससे तवज्जो जो है वो हटाना चाहता है। 2014 में 315 सीज़ फायर वायलेशन हुई थी, 2014 में 315, 2015 में 248, 2016 में 382, जबकि 2017 में सिर्फ अप्रैल तक 222 सीज़ फायर वायलेशन अभी तक हो चुकी हैं। इन सीज़ फायर वायलेशन के नतीजे में इस साल 4 सिविलियन शहीद और 24 जो हैं वो जख्मी हो चुके हैं। अभी बात करेंगे मरदम और खानाशुमारी की। 15 मार्च से मुल्क भर में पॉपुलेशन सेंसस शुरू हुआ। पाकिस्तान आर्मी ने उसमें सपोर्ट रोल अदा किया। हर सिविलियन एनुमरेटर के साथ आर्मी का एक नुमाइंदा था और यहाँ आपके तवसत से मैं कौम का शुक्रिया भी अदा करना चाहूँगा, आर्मी चीफ की तरफ से भी,
کہ جو محبت قوم نے پاکستان آرمی کے افواج پاکستان کے سپاہیوں کو جب ان کے گھر پہ گئے ہیں وہ دی ہے، وہ اس بات کا ثبوت ہے کہ پاکستان کی جو عوام ہے اس کو فوج سے کتنی محبت ہے۔ آپ نے بہت ساری تصاویر دیکھی ہوں گی، اس کے لیے پاکستان عوام کا شکریہ۔ فیز 1 جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے۔ 10 دن کے وقفے کے بعد 25 اپریل سے فیز 2 شروع ہوگا جو کہ 25 مئی تک جاری رہے گا۔ پنجاب، سندھ اور بلوچستان میں فیز 1 100% کمپلیٹ کیا گیا، جبکہ کے پی میں 14 بلاکس ایسے ہیں اور افزائی ایجنسی میں جو کہ ٹی ڈی پیز کی واپسی کی وجہ سے تھوڑا لیٹ ہو گیا، اس کے اوپر جو ہے وہ کام ہو رہا ہے، جبکہ آزاد جموں اینڈ کشمیر میں 25 بلاکس ایسے ہیں جس پہ کام ہونا باقی ہے اور وہ کل تک انشاءاللہ کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اس دوران کچھ انسیڈنٹس بھی ہوئے، لاہور میں بلاسٹ ہوا جس میں ہمارے کچھ کیجویلٹیز ہوئیں، ہم ان کی قربانی کو سلام پیش کرتے ہیں۔ ملک کی بہتری کے لیے کام کرتے ہوئے جان دینے سے بہتر کوئی جذبہ نہیں ہے اور ان کی قربانی کو ہم سب ہمیشہ یاد رکھیں گے، اور اس قسم کے واقعات پاپولیشن سینسز میں کوئی رکاوٹ جو ہے وہ نہیں ڈال سکتے۔ جب 98 میں سینسز ہوا تو پاک فوج نے وہ کروایا اور اس کے بعد نادرا کا سسٹم وجود میں آیا، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ نادرا کے سسٹم کی کتنی اہمیت ہے۔ اب جو سینسز ہو رہے ہیں اس میں پاک فوج ڈیٹا خود بھی ساتھ اکٹھا کر رہی ہے، اس کو ہم کمپائل بھی کر رہے ہیں۔ اس دوران ہم نے نادرا کے ساتھ رابطہ رکھا، ہمارا جو سپاہی تھا جہاں اس کو ضرورت پڑی کہ ویریفیکیشن کے لیے نادرا سے رابطہ کرنا ہے، اس نے SMS کے ذریعے نادرا کے سسٹم سے رابطہ کیا، اور اس سے جو مردم اور خانہ شماری تھی اس میں بڑی سہولت پیدا ہوئی۔ ہم ایک ایسا سسٹم بنا رہے ہیں جو کہ ہم پھر باقی اداروں کے ساتھ شیئر کریں گے کہ جس سے ہمیں پاپولیشن سینسز میں جو ڈیٹا ملا ہے اس سے پروفائلنگ میں بہت آسانی ہوگی کہ اگر کوئی فارن نیشنلز ہیں تو وہ کہاں کہاں ہیں اور مختلف صوبوں میں ان کی موجودگی کہاں کہاں ہے۔ یہ سسٹم جو ہے ایوالو ہم کر رہے ہیں۔ ملٹری کورٹس میں ابھی تک 274 کیسز جو پچھلے دورانیہ کے دوران تھے اس کا فیصلہ کیا گیا، اس میں سے 161 کو سزائے موت سنائی گئی تھی، جبکہ باقیوں کو مختلف میعاد کی قید کی سزائیں دی گئی تھیں۔ ان 161 میں سے 11 کی جو ایگزیکیوشن ہے وہ آپریشن رد الفساد کے دوران ہوئی۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ رد الفساد میں جو یہ ایگزیکیوشن میں تیزی لانے کا عمل ہے وہ بھی کیا جا رہا ہے۔ 14 آنے والے دنوں میں ان کی ایگزیکیوشن ہو جائے گی، باقی سسٹم کے اندر ہیں، باقی اداروں کے ساتھ مل کر اس سسٹم میں جو بھی قانونی کارروائی ہے اس کو پورا کرتے ہوئے ان تمام کو ایگزیکیوشن کو جاری رکھا جائے گا۔ آخر پہ میں آرمی چیف کی طرف سے ایک خصوصی پیغام دینا چاہوں گا۔ رد الفساد جو ہے، جیسے میں نے پہلے کہا کہ صرف ایک ادارے کا آپریشن نہیں ہے، اس میں فوج پاکستان کے ساتھ باقی تمام ادارے اور بالخصوص عوام جو ہے وہ اس میں شامل ہے۔ انہوں نے کہا تھا کہ ہر پاکستانی شہری رد الفساد کا سپاہی ہے، تو اس کا مطلب یہ تھا کہ آپ اپنی سراؤنڈنگز میں جو کام ہو رہے ہیں اس کے اوپر ایک محب وطن پاکستانی کی حیثیت سے اس پہ نظر رکھیں۔ پاکستان آرمی نے ہیلپ لائن کے نمبرز جو ہیں سب کے ساتھ شیئر کیے ہوئے ہیں، اطلاع دے کر پاکستان فوج کی باقی اداروں کی مدد کریں اور رد الفساد کو کامیاب کرنے میں ہماری مدد کریں۔ پاکستان آرمی ایک اسٹیٹ انسٹیٹیوشن ہے، ملک کی سلامتی اور دفاع کے لیے ہم نے قسم کھائی ہوئی ہے، اس کے لیے ہم اپنی جانوں کا، مال کا، کسی بھی قسم کی قربانی جو ہے وہ دے رہے ہیں اور دیتے رہیں گے، لیکن پاکستان کی سلامتی پہ کسی قسم کی آنچ نہیں آنے دیں گے۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کے سوالوں کا جواب دوں، ایک ضروری انفارمیشن آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ جب ہم رد الفساد کی اور باقی آپریشنز کی کامیابی کا اعلان کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اسٹیٹ کی رٹ ہے وہ ملک میں بحال ہو رہی ہے۔ کوئی بھی قوت ہوا، کوئی بھی ہو، وہ اسٹیٹ کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ اگر اسٹیٹ میں ول ہے کہ ہم نے کسی بھی خرابی کا خاتمہ کرنا ہے تو اسٹیٹ کے ساتھ کوئی لڑائی نہیں کر سکتا۔ ہماری اسٹیٹ نے، عوام نے، اداروں نے مل کر پچھلے 15 سال میں بہت پروگرس کی ہے اور بہت سا کام کرنے والا بھی ہے، لیکن اس کامیابیوں کا جو گراف ہے اس کو دیکھتے ہوئے جو شرپسند ہیں، جو فسادی ہیں، ان کے حوصلے بھی ٹوٹتے ہیں۔ ان کامیابیوں کی وجہ سے جب جو سرحد کے پار لیڈرشپ بیٹھی ہے مختلف آرگنائزیشنز کی، ان کو بھی یہ احساس ہے کہ پاکستان کے حالات وہ نہیں ہیں جو کہ پہلے تھے، ان کے لیے آپریٹ کرنا جو ہے وہ مشکل ہو رہا ہے۔
تو جب وہ دیکھتے ہیں کہ اسٹیٹ کی ریٹ بحال ہو رہی ہے اور پھر جو ہمارے میڈیا نے بھی کمپین چلاتے ہیں آپ آگہی کی, تو ان کو بھی احساس ہوتا ہے کہ شاید وہ غلط کام کر رہے تھے. اگر غلط کام کرنے والے کو یہ احساس ہو جائے کہ اس نے غلط لائن پکڑی ہوئی تھی اور وہ واپس جو ہے وہ اچھائی کی طرف آنا چاہتا ہے, تو میرے خیال میں اسٹیٹ کی اس سے بڑی کامیابی کوئی نہیں ہو سکتی. تو اس سلسلے میں آپ سے یہ شیئر کرنا چاہوں گا کہ جو کالعدم تنظیم جماعت الاحرار اور ٹی ٹی پی کے اسپوکس پرسن تھے احسان اللہ احسان, انہوں نے اپنے آپ کو سیکورٹی فورسز کے حوالے کر دیے, اور ہی از ناٹ دی اونلی ون. آنے والے وقت میں آپ دیکھیں گے کہ اس قسم کی اور بھی اطلاع آپ سے شیئر کریں گے. تو یہ بھی ایک ہماری جو پچھلے 15 سال کی قربانیاں ہیں من اصل قوم, اس کی کامیابی کا ایک انڈیکیٹر ہے, اور انشاءاللہ ہم پاکستان کو مل کر آگے لے کے چلیں گے, اور اس کے لیے جو بھی کرنا ہوگا ہم مل کر کریں گے. تھینک یو ویری مچ. سر, چونکہ زیادہ تر بریفنگ آپریشن رد الفساد کے حوالے سے تھی, میں اسی پہ پہلا سوال کرنا چاہوں گا. سائٹ پہ اتنا چلا جائے, پاناما پہ باقی دوست پوچھ لیں گے. سر, آپریشن رد الفساد میں جب آپ نے کہا کہ یہ نیشنل ایکشن پلان جو ہے اس پر عمل درآمد ہے وہ ہال مارک ہے, جی, تو اس میں جو سول ملٹری جو تعاون جو وفاقی حکومتوں کا صوبائی حکومتوں کا, اس حوالے سے کچھ بتائیے گا کہ وہاں سے آپ مطمئن ہیں ٹھیک چل رہا ہے, رینجرز کے اختیارات پہ ہمیشہ کیوں ڈیلے ہوتا ہے, یہ ساری چیزیں جو ہیں اس پہ تھوڑا بتائیے گا کہ کہاں پہ کھڑے ہیں ہم. سر اسی کے ساتھ سپلیمنٹری لے لیں کہ فاٹا ریفارمز کے حوالے سے آپ نے بات کی ہے, تو عمران خان کی آرمی چیف سے ملاقات ہوئی تھی, تو یہ خبریں آئی تھی کہ فاٹا ریفارمز کے اوپر وہ ملاقات ہوئی ہے. وہ ملاقات کس کی خواہش پہ ہوئی, آرمی چیف کی تھی یا عمران خان کی؟ سر تھینک یو. پہلے میں نیشنل ایکشن پلان کا میں نے لاسٹ جو پریس کانفرنس تھی اس میں بھی بات کی تھی. کوئی بھی ایک ادارہ اکیلا کام نہیں کر سکتا. جب تک آپ مل کے کام نہیں کریں گے تو کام آگے نہیں بڑھ سکتا. جو ریفارمز ہیں, فوج نے شاید وہ ریفارمز خود سے نہیں کرنے, لیکن ہم اسٹیٹ کا ادارہ ہیں, ہم تجویز دے سکتے ہیں, مشورہ دے سکتے ہیں, اور وہ ہم نے دی بھی ہے اور دیں گے بھی. نیشنل ایکشن پلان کی امپلیمنٹیشن میں اداروں کا آپس میں تعاون دن بہ دن بہتر ہو رہا ہے اور بہتر ہوگا. یہ کام جو اتنے سالوں سے خراب چلتے آ رہے تھے, اور تجربے سے ہی کام ٹھیک ہوتے ہیں, اگر اس میں ہر دن پہلے سے بہتری آ رہی ہے تو یہ ہماری کامیابی ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آج رات ہم سو جائیں اور صبح اٹھیں تو نیشنل ایکشن پلان پہ 100% عمل ہوا ہوگا. مل کے آگے چل رہے ہیں, اس میں اور بہتری آئے گی انشاءاللہ. فاٹا ریفارمز بھی انہی ریفارمز کا حصہ ہے. کوئی بھی ریفارم جو ہے پیش کرتے ہیں اس پہ ڈسکشن ہوتی ہے. 100% پہلی ڈسکشن میں اس کے اوپر کنسنسس نہیں آ سکتا, کیونکہ ریفارم جو ہیں بہت سارے اداروں کا آپس میں مل کے کنسنسس کے ساتھ جو ہے وہ کام چلتا ہے. عمران خان کی ملاقات پہ میں نے پریس ریلیز کر دی تھی, جتنا اس پہ بتانا تھا وہ آپ سے شیئر کر چکے ہیں. جو بھی ہے وہ ملک کے حالات بہتر کرنے کے لیے. جنرل صاحب یہ فرمائیے گا کہ آپ نے باڑ لگانے کی بات کی افغان بارڈر پہ, اس کے اوپر افغان فوج کا اور افغان حکومت کا کافی سخت رد عمل آیا. انہوں نے کہا جی ہم نے تو دیکھی نہیں ہے, اگر دیکھیں گے تو اس کے اوپر سخت رد عمل دیں گے. یہ ظاہر ہے ہماری طرف سے تو بارڈر مینجمنٹ کا حصہ ہے, لیکن ان کے رد عمل پہ کیا کہیں گے؟ افغانستان کے ساتھ بارڈر مینجمنٹ سب سے ضروری ایشو ہے. جو فینس لگا رہے ہیں ہم اس کو پاکستان کے علاقے کے اندر لگا رہے ہیں. تو ایک تو بات یہ ہے کہ پاکستان ایک ساورن کنٹری ہے, اپنے علاقے کے اندر ہم جو چاہتے ہیں وہ کر سکتے ہیں, اس پہ کسی کو کوئی اعتراض کرنے کا حق نہیں ہے. لیکن جو افغانستان کی سیریس لیڈرشپ ہے اور جو ان کے ادارے ہیں وہ بھی اس کو اس سیریس نظر سے دیکھ رہے ہیں. یہ جب فینس لگے گی ہمیں تو اس کا فائدہ ہے ہی ہے, لیکن افغانستان کو بھی اس کا فائدہ ہوگا. اور جو بائی لیٹرل انگیجمنٹ چل رہی ہے ملٹری ٹو ملٹری بھی اور سیولین لیڈرشپ کی بھی آپس میں, اس میں انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں پہلے سے بہتری آئے گی. جناب صاحب دو باتیں پوچھنا چاہوں گا. ایک تو یہ کہ آپ نے جیسا بتایا اپنی بریفنگ میں کہ راجگال اور شوال کے ایسے پٹس رہ گئے جہاں پہ تھوڑی بہت ہی پریزنس کہی جا سکتی ہے ملیٹنٹس کی ہو سکتی ہے, اور اس کو بھی کلیئر کیا جائے گا موسم جب ٹھیک ہوگا. تو پھر امریکہ میں بیٹھا ایک شخص کیسے, وہ ترجمان ہو یا کوئی بھی حکومتی اہلکار ہو, وہ کیسے یہ کہہ سکتا ہے کہ پاکستان کو ڈو مور کرنا چاہیے اور پاکستان کے علاقوں سے دہشت گرد افغانستان میں امریکی افواج اور افغان فوج کے خلاف اور عوام کے خلاف کارروائیاں کرتے ہیں؟ ایک تو یہ بات بتائیے گا. دوسری اہم بات یہ ہے کہ ہماری نیبرہڈ میں ننگرہار میں ٹنوں وزنی بم پھینکا گیا, سب سے بڑا دنیا کا بم پھینکا گیا.
تو وہ چونکہ بالکل ہماری نیبرہڈ ہے، اور کیا ہمارے علاقے میں بھی کوئی اس کا لاس ہوا ہے یا اس پہ کوئی رد عمل فوج دینا چاہے گی؟ ٹھیک، پہلا سوال ہے آپ کا ڈو مور کے حساب سے. یہ ریٹورک جو ہے آپ پہلے سنتے رہے ہیں اور پہلے بہت زور سے ہوتا تھا، لیکن ہر آنے والے دن اس میں کمی واقع ہوئی ہے، اس کو آپ اکنالج کریں. انٹرنیشنل کمیونٹی جو وائس انٹرنیشنل کمیونٹی ہے اور جو میٹر کرتے ہیں وہ پاکستان کی کنٹریبیوشنز کو اکنالج کرتے ہیں. پوری دنیا نے اکنالج کیا ہے کہ پاکستان کی دہشت گردی کے خلاف جو جنگ ہے اس میں جتنی کنٹریبیوشن پاکستان نے کی ہے اتنی کسی اور نے نہیں کی، خواہ وہ دہشت گردوں کو مارنے کے لیے ہو، خواہ وہ جو افغانستان میں فورسز تھیں ان کو ہمارے بارڈر کی طرف سے جو اپنی طرف رہتے ہوئے آپریشنز کرنے کی جو سپورٹ تھی اس کے ساتھ تھی. تو میرے خیال میں جو ڈو مور کا ریٹورک ہے اٹ از مور آف اے پولیٹیکل دین ود ان دی ملٹری ڈپلومیسی. جو ویسٹ ہے اور جو ریسٹ آف دی ورلڈ ہے وہ سب اس بات کی تائید کرتے ہیں کہ پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف. اور اس سے زیادہ ثبوت کیا ہوگا؟ آپ سب میڈیا کے بندے ہیں، دنیا میں کوئی ایسا ملک بتائیں جس نے دہشت گردی کا اس پروفیشنل طریقے سے مقابلہ کیا ہو جیسا پاکستان نے کیا ہے. سب سے زیادہ ہمارے پہ اٹیک تھا اور سب سے زیادہ ہم نے اس کا رسپانس دیا ہے، اور جو پاکستان کے حالات ہیں وہ بھی اس بات کا ثبوت ہیں کہ پاکستان میں دہشت گردی کی جو جنگ تھی اس کا ہم نے بھرپور مقابلہ کیا اور انشاءاللہ اس کو اختتام تک پہنچائیں گے. ہاں جی، اس کو ہم نے بہت توجہ سے دیکھا ہے. ایک سائڈ پہ جو یہ جو بام ننگرہار میں کیا گیا ہے بامبنگ، یہ انڈیکیٹ کرتی ہے کہ یونائٹڈ اسٹیٹس کا جو ریزالو ہے ISIS کے خلاف وہ ہے، وہ اس کے خلاف جائیں گے. اس کے اوپر زیادہ کمنٹ تو فارن آفس اس لحاظ سے جس نظر میں آپ پوچھ رہے ہیں وہ کرے گا، لیکن ملٹری لیول پہ یہ ہے کہ اگر یہ دہشت گردوں کے خلاف ہے جیسا کہ ہے، امریکہ ایک پروفیشنل آرمی ہے. ہم نے جب ٹارگیٹنگ کرنی ہوتی ہے، ٹارگیٹ سلیکٹ کرتے ہیں تو پاکستان آرمی بھی جو کہ پروفیشنل آرمی ہے ہم اس کو بہت دیر تک میچیور کرتے ہیں اور پھر اس کو ٹارگیٹ کرتے ہیں. یہ نہیں کہ رات کو ٹارگیٹ دیکھا اور صبح اس کے اوپر چڑھ دوڑے، اس کے پیچھے بہت ساری انٹیلیجنس ایفرٹ ہوتی ہے. آئی ایم شیور کہ اس طریقے سے امریکنس کی ہے. باقی اس کو مختلف دوسرے اینگل سے جو ہے وہ فارن آفس بھی اور ہم بھی دیکھ رہے ہیں. تھینک یو. سر، آپ لوگوں کو کامیابیاں مل رہی ہیں اس کے لیے مبارکباد، لیکن ساتھ ہی ایک نیا ٹرینڈ اب آ رہا ہے، ہماری یونیورسٹیز کے بچے ایکسٹریمزم کی طرف اٹریکٹ ہو رہے ہیں، جس کی تازہ مثال نورین لغاری ہے. مردان یونیورسٹی کا واقعہ ہوتا ہے، وہاں پہ بھی ایکسٹریمزم نظر آیا. اس سے پہلے کراچی میں IBA یونیورسٹی کا ایک اسٹوڈنٹ تھا، وہ بھی دہشت گردی کی جانب مائل تھا. کیا کیا جا رہا ہے انسٹیٹیوشن لیول پہ کہ یونیورسٹیز جہاں پہ کہ شعور آگئی سکھائی جاتی ہے وہاں پہ اب یہ آہستہ آہستہ جو ینگسٹرز ہیں وہ مائل ہو رہے ہیں داعش کی جانب، یا ایسے مثالیں سامنے آ رہی ہیں؟ تو مدرسہ ریفارم ہو رہا ہے، تو ساتھ ہی یہ اس مسئلے کو کیسے ایڈریس کر رہے ہیں؟ تھینک یو ویری مچ. اس پہ پارشلی میں نے بات کر لی تھی جب مدرسہ ریفارمز کی بات کی، تو میں نے کہا تھا کہ مدرسہ اور ایجوکیشن انسٹیٹیوشن ریفارمز تو وہ اس میں شامل ہیں. جہاں تک تعلق ہے یوتھ کا ٹارگٹ ہونا اس کے ذریعے، تو یہی تو میں نے بات کی ہے کہ یہ یوتھ ہماری ہے، یہ ہم سب کی مشترکہ ذمہ داری ہے. اس پہ کوئی فوج کا ایکشن جو ہے اس طریقے سے نہیں چاہیے ہوگا. ماں باپ ہونے کے ناطے، بہن بھائی ہونے کے ناطے ہم نے اپنے بچوں پہ نظر رکھنی ہے. یہ جو ٹیکنالوجی ہے یہ ایڈوانٹیج کے لیے، لیکن اگر آپ اس کو مس یوز ہونے دیں گے، جو TTP تھی جس کا ہم نے مقابلہ کیا وہ ایک فزیکل تھریٹ تھی گراؤنڈ کے قبضے کے لیے یا پاور کے لیے، لیکن یہ جو ISIS ہے اس کا ٹارگٹ جو ہے وہ یوتھ ہی ہے اور اس کا جو میڈیم ہے وہ یہ ٹیکنالوجی ہے. تو ہمارا ہر گھر کے فرد کا یہ ذمہ داری ہے کہ اپنے بچوں پہ نظر رکھیں، یونیورسٹیز کے اندر اس ٹیکنالوجی کو پازیٹیو استعمال کی طرف لے کے جائیں، نہ کہ نیگیٹو استعمال کی طرف. اور اس پہ اویئرنیس بھی ہے، اس میں آپ کا بہت ہاتھ ہے. میڈیا اویئرنیس کمپین ایسی چلائے کہ ہم اپنے یوتھ کو اس سے آگاہ کر سکیں. So yeah, hi, Isam Ahmed from AFP. Sorry, Meri Urdu Kamzor, I'll ask in English. The first question was regarding Noreen Lughari. If you can share any further details surrounding
how she came to go to Syria, whether this is something which is the military is concerned about other people going, and any further details regarding how she was detained in that operation. Very quickly, sorry, the second thing was any further details regarding the surrender of Ehsan Ullah Ehsan. And the third thing, sir, is the US NSA General H.R. McMaster met with the Army Chief today. Could you share with us any information about that meeting? Okay. Particularly since McMaster had some comments regarding Pakistan to Tolo News yesterday, where he expressed some certain negative views towards Sorry, Pakistan. the last one. General McMaster yesterday in comments to Tolo News in Afghanistan expressed certain concerns about how reliable an ally Pakistan has been in the past. Did this come up in the meeting, and could you share anything about that? Okay. First, regarding Noreen. Noreen communicated through email, Facebook that she is going to Syria. She has been recovered from Lahore. That means she never went to Syria. The claim made that she has joined IS was a claim communicated by her while she was still in Lahore. So this we have talked that this technology has to be seen that how our children are using it. We are debriefing her. Our first effort is that she should go back and live a normal life. And the next is that we should do measures collectively as a nation that our kids are not misguided and they are not lured into such activities again. As regard Ehsan Ullah Ehsan, he is with us. As and when there is some more information to share about him, we shall do that. Lastly, you said that NSA, yes, NSA met Chief of Army Staff today, a while ago. We'll issue a press release regarding this after the brief, after this news conference, and we'll share the details. But let me share one thing, that he acknowledges Pakistan's efforts in war against terrorism. He hailed our contributions, and whatever discussion took place, both sides were of the view that Pak-Afghan border management is very essential to control the terrorism, and further details we shall share. Thank you. سر میرا کوشچن ڈان لیکس کے حوالے سے. چودھری نثار نے کچھ عرصہ قبل یہ اسٹیٹمنٹ دی تھی کہ رپورٹ اس لیے نہیں دی جا رہی کہ اس کے اوپر کنسنسس نہیں ڈیولپ ہوا. بتایا یہ جا رہا تھا کہ جو آپ لوگوں کے ریپ تھے اس کے اندر ان کے ڈائسینٹنگ نوٹ موجود ہیں. اب انہوں نے 2 روز قبل یہ کہا ہے کہ کنسنسس ڈیولپ ہو چکا ہے. تو میں یہ جاننا چاہوں گا کہ کس آپشن کے اوپر کنسنسس ڈیولپ ہوا ہے. کیا آپ کے جو ریپ ہیں انہوں نے وڈرا کر لیا ہے, یا پھر یہ کہ ان کو اس کا حصہ بنا کر گورنمنٹ جو ہے وہ رپورٹ جاری کرے گی؟ یہ سوال آپ نے انٹیریئر منسٹر سے تب کیوں نہیں پوچھا؟ اچھا, آن اے لائٹر نوٹ, ڈان لیک پرسوں کل سنڈے کو کانفرنس ہوئی تھی, تو انٹیریئر منسٹر سیٹرڈے کو انٹیریئر منسٹر نے کہا تھا کہ 3 سے 4 دن میں اس کو ہم اناؤنس کریں گے. آپ دیکھیں گے انشاءاللہ یہ انہوں نے جو کمٹمنٹ دی ہے اس پہ اناؤنس ہوگی. جہاں تک کنسنسس کی بات ہے, انہوں نے اگر ایسا کہا ہے تو یہ آپ ان سے پوچھے گا, لیکن کورٹ آف انکوائری جو تھی اس میں کوئی ایسی کنسنسس والی بات نہیں تھی. اگر آپ مینڈیٹ پڑھیں تو اس میں 2-3 جو ہے وہ ٹاسک کیے گئے تھے. اب اس ٹاسک کو آگے لے کے چلنا اور اس کو کمپلیٹ کرنا کہ جو باتیں انکوائری نے آگے لے کے آنی ہیں, جو بھی ان کو مینڈیٹ دیا گیا تھا اس کو مکمل کرنے میں شاید اتنا ٹائم لگا ہے. کنسنسس والی بات کہ جی دونوں مل کے کوئی ایسا فیصلہ کر لیں, ایسا نہیں ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ جلد اس کا فیصلہ آئے گا, تو جو بھی ذمہ دار ہیں اس میں وہ آئیڈینٹیفائی کیے جائیں گے. جی جو ڈان لیکس کے کلپریٹ ہیں انہیں بھی سیکرٹ ایکٹ کے تحت ہی ایکشن کیا جائے گا ان کے خلاف, یا سول حکومت کرے گی؟ ڈان لیگ کا رزلٹ آئے تو پھر آپ اس سے آگے چلیں گے. اوکے. آپریشن رد الفساد کی کامیابیوں کا آپ نے ذکر کیا, بڑی خوشی کی بات ہے, اور بڑی اچھی کامیابیاں جو ہیں حاصل ہو رہی ہیں, ہم بھی اس کو سراہتے ہیں. لیکن سر یہ بتائیں کہ سندھ میں ہم دیکھ رہے تھے کچھ وہاں پر اقدامات ہوئے, کچھ وہاں پر رہا ہوئے لوگ, اور اس کا ایک الگ امپیکٹ گیا, لیکن اس کے فوراً بعد ایک اور ایکشن سامنے آیا اور سابق صدر آصف علی زرداری جو ہیں ان کے کچھ ساتھی جو ہیں ان کو گرفتار کر لیا گیا, جس سے ملک میں سیاسی کشیدگی جو ہے
ऑपरेशनल रद्दुल फसाद के बाद अगर इसमें बेहतरी आनी चाहिए थी, लेकिन हम देख रहे हैं कि वो बढ़ रही है जो सियासी कशीदगी। तो आप ये फरमाइए जो गिरफ्तारियां हुई हैं, इन लोगों को अगवा किया गया है, कुछ करीबी लोग जो हैं साबिक सदर के जी, उसके बारे में क्या है? आप कोई फौज से उसका कोई आपने ताल्लुक अपने है? सवाल में जवाब दे दिया। ऑपरेशन रद्दुल फसाद जो है उसका कोई कार्डिनल मैंने सियासत का नहीं बयान किया कि रद्दुल फसाद ने सियासी चीज़ों को जो है उसको भी कम या ज़्यादा करना है। रद्दुल फसाद जो है वो एक अमन के लिए ऑपरेशन है, उसका सियासत से या सियासी जो बातचीत है उससे कोई ताल्लुक नहीं है, और ना ही मैं यहाँ पे कोई सियासत पे कमेंट कर सकता हूँ। रद्दुल फसाद में अगर ये शामिल किया गया होता तो शायद मैं जवाब देता। थैंक यू। जन साहब, मेरा क्वेश्चन जो ताहिर राठौर साहब ने सवाल किया उसको मैं आगे बढ़ाना चाहता हूँ. दिस इज विद रेफरेंस टू मदर ऑफ Next ऑल. will be the last question. Thank you very much. Sir, my question is related to the mother of all bombs. Okay. सर, ये एक ऐसे मौके के ऊपर ये बम फेंका गया वहाँ पे जब मॉस्को में अफगानिस्तान में पायदार क़याम अमन के हवाले से बातचीत हो रही थी. ठीक। अफगानिस्तान की हिस्ट्री रही सर कि जब भी यहाँ पे बातचीत होने लगती है कोई ना कोई ऐसा काम हो जाता है. मुझे आपसे ये पूछना है सर कि आप क्या समझते हैं कि ये जो मदर ऑफ ऑल बॉम्ब है ये सबूताज करने की कोशिश तो नहीं है, और अगर वाकई ये जो अगला पोर्शन है अगर वाकई ये दाइश के खिलाफ था सर, तो क्या अफगानिस्तान और पाकिस्तान में जो दहशतगर्द हैं उनके माजी में राब्ते रहे हैं? तो व्हाट इज योर इंफॉर्मेशन अबाउट द प्रेजेंस ऑफ दाइश हियर इन पाकिस्तान सर? Okay. सर, मेरा इसे सप्लीमेंट्री ले लीजिएगा. अभी आपने जाके यूएस बेहतर तो आप जानते हैं कि आईएसआईएस जो है श्रीनगर में उन्होंने वहाँ पे अटैक किया. तो सर हर कल को उनको ये महसूस होता है यूएस को, जैसे कि आप जानते हैं कि वो बेहतर तौर पर जानते हैं कि पाकिस्तान में भी आईएसआईएस की मौजूदगी है. यहाँ पे स्टूडेंट्स को खास तौर पर जो है ट्रेन किया जाता है. तो उस सूरत हाल में पाक और फौज का पाकिस्तान गवर्नमेंट का क्या रिएक्शन होगा? क्या हम कब कोई ये एक्शन करेंगे या तब भी हम ये कहेंगे कि यूएस बेहतर तौर पर जानता है कि आईएसआईएस को कैसे डील करना है? ठीक, लेट मी रिस्पॉन्ड टू दिस. जब ये जंग शुरू हुई थी तो अलकायदा थी, उसके बाद फिर टीटीपी और टीटीए आ गए. तो जो नॉर्मल क्रिमिनल था अगर उसने किसी से बता भी लेना होता था तो नीचे लिखता था कि मैं तालिबान हूँ. तो जब कोई शर की पावर बढ़नी शुरू होती है और लोग उस शर से खौफ होना शुरू हो जाते हैं तो हर बंदा वो बैंड वैगन अपना लेता है. तो अब आप देखें कि जो जमातुल अहरार भी बनी है और जिसने दाइश का प्लेटफॉर्म किया है तो वही बंदे थे. पहले उन्होंने टीटीपी का नाम लिया हुआ था, अब उन्होंने जेयूए का लेके और आईएसआईएस का बैंड वैगन ले लिया है. आईएसआईएस की जो ओरिजिनेशन है और उसकी जो कंपोजिशन है वो मिडल ईस्ट में डिफरेंट है, वो अफगानिस्तान में डिफरेंट है और पाकिस्तान में. अब अगर नौरीन ने कहा कि मैंने आईएसआईएस ज्वाइन कर लिया है तो इसका मतलब ये है कि नौरीन की मौजूदगी लाहौर में जो वो आईएसआईएस की मौजूदगी है, दो की एक लड़की थी और साथ उसके एक हैंडलर था और वो हैंडलर भी जो है वो लोकल था. हाँ, ये बात आपकी ठीक है क्योंकि आईएसआईएस का टारगेट जो है वो इस डोमेन में है कि जहाँ वो आपकी सोच को टारगेट कर रहे हैं. तो बजाय इसके कि ये कंजक्चरिंग करें कि दाइश पाकिस्तान में कितनी है और क्या है क्या नहीं है, मेरी रिक्वेस्ट आपसे मीडिया से ये होगी और आपकी तवज्जो से पूरी आवाम से ये होगी कि इस थ्रेट को हर घर से डिफीट होना है. आप इस सोच को अपने बच्चों के ऊपर जिसको वो टारगेट कर रहे हैं उस पर कामयाब होने ना दें. यस, आईएसआईएस की थ्रेट जो है वो ग्रो कर रही है अफगानिस्तान में, उसके बहुत सारे पहलू हैं. ये बड़ी जियो पोलिटिकल लिंकेजेज हैं इसकी, हमारी भी सोचें हैं और आप उस सोच को जहाँ तक मर्जी ले जाएं. लेकिन आईएसआईएस को डिफीट करने के लिए जो नई स्ट्रेटजी बन रही है, नई यूएस एडमिनिस्ट्रेशन आई है, अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात जो हैं उसमें नेगोशिएशंस हो रही हैं, तो इसके मुतालिक जो है वो उस लेवल पे बातचीत जो है वो होने दें. Last question. There should be a question from PTV as well, sir. We're Okay. going live, sir. Okay. So PTV World, sir. So could you be kind enough to share a few sentences for the international community because there is great interest in Operation Raddul Fasad. So please share a few sentences for the international community about the successes of Pakistan Army in this particular operation, You sir. had same question last conference also. But I think international community will translate whatever I have said. But nonetheless, since you have asked it, that Pakistan Army is into this military campaign against terrorism and militancy, especially since 2008. From 2008 till conclusion of Zarb-e-Azab last year, we have gone all over the areas where they had strongholds. We have cleared all the areas physically, and now was the time that we consolidate the gains of all the military operations conducted so far.
work in the cognitive domain, consolidate our gains and take the country towards enduring peace and stability. Raddul Fasad aims at a Pakistan which is peaceful, which is stable, where there is no fear and the confidence of the public is restored once again in the state, and we will inshallah do it. Thank you very much, gentlemen. See you next time. Thank you. ریاستی ادارہ ہے اور DGI SPR Major General Asif Ghafoor